من الشیطان الرجیم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये वीडियो बनाने का मकसद उन लोगों के लिए है जिनका अकीदा है कि नबी की बीवियां अलबैत अलैहिमुस्सलाम में शामिल हैं। उनकी ये गलतफहमी दूर करने के लिए ये वीडियो बनाने का मकसद है। किसी भाई की दिल आज़ारी करना या किसी प्रोपेगेंडे के तहत ये वीडियो बनाने का हरगिज़ मकसद नहीं। मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि हज़रत अबू बकर अलबैत अलैहिमुस्सलाम में शामिल नहीं हैं। मैंने जितने भी हवाले दिए थे, जितने भी दलाइल दिए थे, सारे मैं अहले सुन्नत की किताबों से दलाइल दिए थे। आज भी मैं जितनी बात करूँगा, जितने भी दलाइल दूँगा, अहले सुन्नत की किताबों से दूँगा कि नबी की बीवियाँ अलबैत अलैहिमुस्सलाम में शामिल नहीं हैं। अहले सुन्नत की मोतबर किताब तफसीर इब्ने कसीर जिल्द 4 सफ़ा नंबर 4। अहले सुन्नत की मोतबर किताब तफसीर रूहुल मानी। अहले सुन्नत की मोतबर किताब ख़ज़ान तफसीर ख़ज़ान जिल्द 5 सफ़ा नंबर 213। अहले सुन्नत की मोतबर किताब तफसीर दुर मंसूर जिल्द 5 सफ़ा नंबर 89। अहले सुन्नत की मोतबर किताब ख़ज़ाइल उक़बा सफ़ा नंबर 22। अहले सुन्नत की मोतबर किताब अल फ़स्लुल मुहिम्मा सफ़ा नंबर 25। और इन सब किताबों का अगर मैं हवाला पढ़ूँ तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, लिहाजा मैं एक किताब का हवाला पढ़ूँगा, एक का मतन पढ़ूँगा, जिसके मुसन्निफ़ हैं मिर्ज़ा मोहम्मद मोतमद ख़ान बदख़शानी। अपनी किताब में नज़ुलुल अबरार में लिखते हैं, सफ़ा नंबर 58, इसमें लिखते हैं कि व आखरा अहमद व तिबरानी फ़िल कबीर अन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ाला बैनहुमा रसूलुल्लाहि फ़ी बैती यौमन क़द क़ालत अल ख़ादिमु अन अली व फ़ातिमता व क़ाला फ़क़ाला ली उम्मी बही अन अहलु बैती फ़कम बखत मिन अहलु बैती करीबन फ़दख़ला अली व फ़ातिमता वल हसन वल हुसैन। आगे बहुत इबारत है, लेकिन मैं कलील इबारत पढ़ के ये हदीस के अलामा बदख़शानी मुस्नद आमद हमल के हवाले से लिखते हैं कि उम्मे सलमा उम्मे सलमा फरमाती हैं कि एक दिन नबी करीम मेरे घर में तशरीफ़ फरमाते और अचानक ही आके एक खादम ने ख़बर दी कि अली अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा तशरीफ़ ला चुकी हैं। और नबी करीम ने फरमाया, ऐ उम्मे सलमा मेरी अलबैत से दूर हट जा। और फिर उम्मे सलमा के जुमले हैं कि बीबी उम्मे सलमा कहती हैं कि मैं उठ खड़ी हुई और घर के एक कोने में जाके बैठ गई। और फिर कुछ ही देर के बाद दोनों शहजादे आए। नबी करीम ने दोनों शहजादों को अपनी गोद में बिठाया और प्यार करना शुरू हो गए। और फिर एक हाथ अली के कंधे पे और एक हाथ फ़ातिमा के कंधे पे रखा और फिर दोनों को प्यार किया। और फिर इन सब के ऊपर और अपने ऊपर एक स्याह रंग की चादर ओढ़ी और फिर ये दुआ मांगी, खुदाया तेरी तरफ ना आग की तरफ ये मेरी अलबैत है, यानी कि ये मेरी अलबैत है। इस हदीस से ये साबित हो गया कि नबी की बीवियां अलबैत में हरगिज़ शामिल नहीं हैं, क्योंकि अगर शामिल होती तो नबी कभी भी ना कहते कि ऐ उम्मे सलमा दूर हट जा मेरी अलबैत से। और फिर खुद बीबी उम्मे सलमा के जुमले हैं कि मैं उठ खड़ी हुई और घर के एक कोने में जाके बैठ गई। फिर तफसीर दुर मंसूर के जुमले में लिखा है कि बीबी उम्मे सलमा कहती हैं, एक दिन आके या रसूल अल्लाह क्या मैं आपकी अलबैत में शामिल नहीं हूँ? तो रसूल अल्लाह ने फरमाया, ऐ उम्मे सलमा अन के मिन अज़वाज नबी, उम्मे सलमा तू मेरी अलबैत में हरगिज़ शामिल नहीं, मगर हाँ तू मेरी बीवियों में शामिल है। और फिर क़ालू अताजबीना मिन अम्रिल्लाहि रहमतुल्लाहि बरकatuhu अलैकुम अहलुल बैती इन्नहु हमीदुम मजीद। ये मेरे अहले सुन्नत भाई ये दलील पेश करते हैं कि जो इस
آیت میں سورت ہود کی آیت نمبر 73 میں جو اہل بیت کا لفظ استعمال ہوا ہے اس میں سارہ خاتون ہیں جو ابراہیم نبی کی بیوی ہیں۔ میں یہ جو دلیل جو بندہ دیتا ہے یہ دلیل، میں اسے یہ اتنا کہوں گا کہ یہ بندہ وہ دلیل پیش کرے جس نے اپنے مذہب کے ترجمان یا تفسیر کو دیکھنے کی تکلیف گوارا نہ کی ہو، کیونکہ اہل بیت سے مراد اس میں علامہ اشرف علی تھانوی صاحب نے لکھا ہے کہ اے اس خاندان کے لوگوں، یعنی کہ اس اہل بیت سے مراد لیا ہے اے اس خاندان کے لوگوں، اور آپ نے اس میں دلیل پیش کی ہے کہ اس میں اہل بیت سے مراد سارہ خاتون ہے جو ابراہیم نبی کی بیوی ہیں۔ تو انہوں نے اس آیت کا ترجمہ یوں کیا ہے، اگر تو اس اہل بیت سے مراد بیوی ہوتی پھر مولانا صاحب کو ترجمہ یوں کرنا چاہیے تھا کہ اے اس خاندان کے لوگوں، بلکہ یہ ترجمہ نہیں، یوں ترجمہ کرنا چاہیے تھا کہ اے ازواج نبی، تب بھی اس پہ ترجمہ صحیح آتا ہے۔ اگر تو انہوں نے کیا ہے کہ اے اس خاندان کے لوگوں، تو وہ خاندان سے مخاطب ہیں، بیوی سے مخاطب ہرگز نہیں ہے، لہذا یہ آپ کی دلیل غلط ہے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ ہم نے جو یہ دلیل پیش کی ہے اس سے حضرت سارہ کیونکہ وہ نبوت سے خونی رشتہ رکھتی ہیں اس لیے وہ اہل بیت میں شامل ہیں۔ بھائی اگر اہل بیت میں وہ خونی رشتہ رکھتی ہیں تو نبوت کے ساتھ وہ خونی رشتہ رکھتی ہیں تو اہل بیت میں کیسے شامل ہوگی؟ آئیں ان کی دلیل سنیے، بہت ہی مزے کی دلیل دی ہے۔ کیسے میں کہتا ہوں کہ کم ظرف لوگ ہوتے ہیں جو ایسی دلیلیں دیتے ہیں، کہتے ہیں ابراہیم نبی کی بیوی ہیں اور ان کے چچا کی بیٹی ہیں، اسحاق نبی کی ماں ہیں، یعقوب نبی کی دادی ہیں، اور جتنے بھی بنی اسرائیل کے انبیاء گزرے ہیں ان کی جد ہیں، اس لیے یہ ان کی نبوت کے ساتھ خونی رشتہ ہونے کے ساتھ ہم انہیں اہل بیت میں شامل کرتے ہیں۔ اگر وہ شامل ہیں، وہ نبی کی بیوی ہیں، تو یہ بھی نبی کی بیویاں اہل بیت میں شامل ہیں۔ بھائی اگر وہ آپ نے دلیل دی ہے کہ ابراہیم نبی کی بیوی ہیں، ان کے چچا کی بیٹی ہیں، اسحاق نبی کی ماں ہیں، یعقوب نبی کی دادی ہیں، اور تمام بنی اسرائیل کی جدہ ہیں، اس لحاظ سے تو پھر جو آپ کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ وہ اہل بیت میں شامل ہیں، تو اس لحاظ سے پھر وہ تو نہیں بنتی۔ اگر کہنا بھی تھا تو حضرت ختیجہ سلام اللہ علیہا کے لیے کہتے تو پھر ہم کچھ سوچتے، لیکن ہم ان کو بھی اہل بیت میں شامل نہیں کرتے، کیونکہ وہ جو آپ نے دلیل دیا ہے ابراہیم نبی کی بیوی ہیں، ان کے چچا کی بیٹیاں ہیں، اسحاق نبی کی ماں ہیں، یعقوب نبی کی دادی ہیں، تمام بنی اسرائیل کی جدہ ہیں، اس لحاظ سے تو ازواج نبی میں سے جو خاتون جنت کی ماں ہیں، 11 اماموں کی نانی ہیں، اور تمام جو دنیا میں سادات ہیں جو ولی اللہ گزرے ہیں ان کی جد ہیں حضرت ختیجہ، اس لحاظ سے تو پھر حضرت ختیجہ بنتی ہیں۔ لیکن آپ نے حضرت ختیجہ کا نام تک نہیں لیا، ان سے کیا دشمنی ہے کہ آپ نے نام تک نہیں لیا کہ وہ اہل بیت میں شامل ہیں؟ اگر لیا بھی تو حضرت عائشہ کا لیا، حضرت حفصہ کا لیا، ٹھیک ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ جو آیت تطہیر اتری ہے اس سے مراد بیویاں بھی ہیں اور حسن حسین اور فاطمہ علی بھی ہیں، اس سے مراد، ٹھیک ہے۔ اختلاف ہمارا آیت تطہیر میں ہے، اور صاحب تطہیر نہ سارہ خاتون ہیں، نہ حضرت عائشہ اور نہ حضرت حفصہ ہیں۔ اور پھر آپ کو کوئی ایسی روایت ملتی ہے جو ایسا ہی، جس کی ایسے ہی تفصیل ہو، ایسا ہی ترجمہ ہو جیسے حضرت علی، حسن، حسین، حضرت فاطمہ کے لیے ہے، کہ ایسی ہی تفسیر کوئی لائیں تو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن آپ کے پاس کوئی ایسی صحیح اور سند ایسی روایت ہے ہی نہیں جو پیش کریں کہ نبی کی بیویاں بھی آل بیت میں شامل ہیں، لہذا یہ اپنی کم ظرفی، یہ اپنی کم عقلی
یا اپنی یہ وہم و گمان سے نکال دیں کہ نبی کی بیویاں اہل بیت میں شامل ہیں۔ نبی کی بیویاں اہل بیت میں ہرگز شامل نہیں۔ اگر نبی کی بیویاں اہل بیت میں شامل ہوتی تو ہم ضرور ماننے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کے پاس کوئی ایسی ایک حدیث بھی ہے تو وہ پیش کرو، چیلنج ہے قیامت تک کا۔ وسلام، یا علی علیہ السلام مدد، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔